औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और रहम करने वाला है। स्ट्रिक्टली बिजनेस प्रोग्राम के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान अज़ीम मलिक। सलाम कबूल कीजिएगा। खुदा करे आप खैरियत से हों, अल्लाह ताला सेहत और ईमान के साथ आपको ज़िंदगी दे। रमज़ान शरीफ भी सर पे है, इंशाअल्लाह बहुत जल्द रमज़ान शरीफ भी आ जाएगा, तो उसकी भी मुबारकबाद आपको पेश करते हैं एडवांस। और ये प्रोग्राम जो स्पॉन्सर किया गया है, स्ट्रिक्टली प्रोग्राम जो है स्ट्रिक्टली बिजनेस डिज़ाइन एंड बिल्ड और डिज़ाइन एंड बिल्ड्स सॉल्यूशंस, और इसके अलावा फ्रेंड्स ऑफ पीस, आयशा स्वीट ओल्डम, इनके ताउन से ये प्रोग्राम पेश किया जा रहा है। एक बार फिर आपको दोहरा दूं, डिज़ाइन एंड बिल्ड्स सॉल्यूशंस ओल्डम, और इसके अलावा फ्रेंड्स ऑफ पीस, आयशा स्वीट सेंटर ओल्डम। और हमारे जो आज मेहमान हैं किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं। मोहम्मद अमजद साहब जो सिविल इंजीनियर हैं, हमारे प्रोग्राम में तशरीफ़ लाएँ स्टूडियो में, और दूसरे हमारे जो साथी हैं अली हुसनैन। इन दोनों का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ और वेलकम कहता हूँ आपको। आप प्रोग्राम में तशरीफ़ लाए हैं, जज़ाकल्लाह खैर। और प्रोग्राम का आगाज़ नाज़रीन पिछले प्रोग्राम जो आपकी खिदमत में पेश किए हैं और आपने बेहद सराहा है, बहुत सी कॉल्स आई हैं टेक अवेज़ के बारे में, बिज़नेस के बारे में, तो हम आपके मशकूर हैं। और हमारा फ़र्ज़ है कि आप जब भी हमें कॉल करेंगे इंशाल्लाह आपको बेहतर मशवरा देंगे। कोई भी बिज़नेस आपने खोलना है और उसमें आप मावनत चाहते हैं तो इंशाल्लाह आपको मावनत फ़राहम की जाएगी। अगले रमज़ान के इंशाल्लाह प्रोग्राम, क्योंकि ये मुबारक महीना आ रहा है, अल्लाह की तरफ से इनाम है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत के लिए, तो इसी तरह हमने जो प्रोग्राम तरतीब दिए हैं वो इंशाल्लाह जो होगा वो आप के लिए एक अनमोल तोहफ़ा लेके आएंगे रमज़ान शरीफ में फैमिलियों को जोड़ने के लिए। कुछ फैमिलियां जिनमें नाराज़गी है, जैसे मियाँ बीवी के दरमियान नाचाकी है, उसकी वजाहत तो अमजद साहब बेहतर तरीके से कर पाएंगे। लेकिन इंशाल्लाह ये रमज़ान शरीफ में जो है ना, फैमिलियों को मिलाने के लिए अपनों को मिलाएं, ख़ानदानों को टूटने से बचाएं, ये इसका मोटो है। इंशाल्लाह इस पे काम करेंगे। और आप भी अभी से अपने जहन में ये रखिएगा कि रमज़ान शरीफ जब आएगा, अगर किसी की नाचाकी है तो हमें इत्तला कीजिएगा। तो अमजद साहब इस सिलसिले में थोड़ा सा वजाहत कर दें, क्योंकि ये प्रोग्राम तो हम रमज़ान में करेंगे, लेकिन थोड़ी सी वजाहत चाहूँगा। गो इस प्रोग्राम की डिटेल तो मैं अगले प्रोग्राम में बताऊँगा, लेकिन फिर भी मैं कुछ तारफ़ी अल्फाज कहूँगा कि इस प्रोग्राम का मकसद ख़ुसूसी तौर पर माह रमज़ान में और अमूमी तौर पर सारा साल हम ख़ानदानों के दरमियान में अगर किसी किस्म के कोई प्रॉब्लम्स हैं, कोई इश्यूज़ हैं, कोई लड़ाई झगड़ा है बच्चों के दरमियान में, बच्चों और माँ बाप के दरमियान में, मियाँ बीवी के दरमियान में, या किसी भी किस्म का कम्युनिटी के अंदर कोई इख्तलाफ है, तो उस इख्तलाफ को दूर करने के लिए हम या हमारे वॉलंटियर्स काम करें जो कर रहे हैं। हम कम्युनिटी के तावन से इस प्रोग्राम को चला रहे हैं, और इस प्रोग्राम के बारे में मज़ीद वजाहत जो है मैं अगले प्रोग्राम में करूँगा कि ये प्रोग्राम कैसे चलेगा। ठीक, तो फ़िलहाल तो मैं इतना ही कहूँगा जी। बहुत शुक्रिया। हमारे साथ नौजवान हमारे मेहमान अली हुसनैन तशरीफ़ रखते हैं, आर्किटेक्ट और टेक्नोलॉजिस्ट हैं आप माशाल्लाह। अच्छा, मैं चाहूँगा कि ये आर्किटेक्ट और टेक्नोलॉजिस्ट, इसमें क्या फ़र्क है, थोड़ी सी मुझे वजाहत करके बताइएगा। ये प्रोग्राम के शुरू में पहले कुछ अल्फाज ये कहूँगा कि हमारा प्रोग्राम कुछ प्योरली टेक्निकल वर्ड्स जी में, हमारे प्रोग्राम में टेक्निकल वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं, जिसका हमें उर्दू का मुतबादल मिलना जो है ना मुश्किल हो जाता है। और मेरे लिए भी ज़रा मुश्किल होता है क्योंकि मैंने इंजीनियरिंग नहीं पढ़ी। तो इसलिए मैं नाजरीन से कहूँगा कि अगर हमें आपको हमारे अल्फाज की वजाहत की ज़रूरत हो या दिक्कत पेश आए सवाल करते हैं तो हमें प्रोग्राम के बाद में पूछ सकते हैं कि ये क्या है। कि मसलन आज का जो प्रोग्राम है स्पेशली इसमें टेक्निकल वर्ड्स बहुत सारे हैं, वो ऐसे अल्फाज हैं जो कि यहाँ की डिक्शनरी में अगर हम उनका उर्दू में तर्जमा ढूंढें तो हमें नहीं मिलता। तो इसलिए मैं माज़रत चाहूँगा कि हमें वो मजबूरन अल्फाज टेक्निकल इस्तेमाल करने पड़ेंगे। जी, मैं आपकी तरफ आऊँगा अली हुसनैन, बताइए कि क्या फ़र्क है आर्किटेक्ट और टेक्नोलॉजिस्ट में। ये दोनों क्वालिफाइड पर्सन्स हैं, आर्किटेक्ट भी और आर्किटेक्ट टेक्नोलॉजिस्ट।
یہ دونوں بلڈنگ ڈیزائن میں اپنا حصہ لیتے ہیں. دونوں کسی بھی قسم کے کسی بھی لیول کے پروگرام کو شروع سے لے کر اختتام تک پہنچانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. اب ان میں آ جاتے ہیں پروفیشنلزم. جو آرکیٹیکٹ ہوتا ہے وہ زیادہ فوکس کرتا ہے ڈیزائن اور فلاسفی آف دا بلڈنگ, جبکہ جو ٹیکنالوجسٹ ہوتا ہے وہ کرتا ہے آرکیٹیکچر لیکن اس کی سائنس اور ٹیکنالوجی میں. ابھی آپ اگر آرکیٹیکٹ کو دیکھیں تو وہ دیکھتا ہے کہ اگر آپ کوئی چیز ڈیزائن کرنا شروع کرتے ہیں تو انسان کی ضرورت کیا ہے, بلڈنگ کو آپ کون سا مٹیریل یوز کر رہے ہیں, اور پورا آرکیٹیکچر کا فریم, آرکیٹیکچر کی دنیا کو اپنے مد نظر رکھتے ہوئے, جس میں آ جاتا ہے آپ کا ماحول آ جاتا ہے, ارد گرد کا کیا ماحول ہے, اس میں آپ کا معاشرہ آ جاتا ہے, آپ کس قسم کے معاشرے میں رہتے ہو, آپ کا کلچر آ جاتا ہے. بعض آپ بلڈنگ ایسی ڈیزائن کرتے ہو کہ آپ کو کلچر کو مد نظر رکھنا پڑتا ہے. اس کے علاوہ آپ کی تاریخ ہسٹری آ جاتی ہے کہ آپ کی ہسٹوریکل بلڈنگز, اور اس کے علاوہ بلڈنگ کا سٹائل آ جاتا ہے کہ آپ جدھر بلڈنگ بنا رہے ہو اس علاقے میں ایسی بلڈنگز موجود ہیں. یہ ساری چیزیں آرکیٹیکٹ کے ان چیزوں پر زیادہ سے زیادہ فوکس کرتا ہے جب بلڈنگ ڈیزائن کرتا ہے. جبکہ آرکیٹیکٹ ٹیکنالوجسٹ ہوتا ہے, ڈیزائن کو وہ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ اس پہ توجہ دے گا, لیکن اس کا جو مین فوکس ہوتا ہے کہ وہ بلڈنگ کا مٹیریل اور بلڈنگ کی فنکشنالٹی, کہ اس بلڈنگ نے کس طرح کام کرنا ہے, اور اس کا اگر اس میں کوئی پرابلم ہے تو وہ اس کو کیسے حل کیا جا سکتا ہے. اور اس کے پاس اس کے علاوہ اسپیشل ٹیکنالوجیز کے پاس اسپیشل سکلز ہوتی ہیں کہ بلڈنگ کو کیسے زیادہ سے زیادہ سسٹینیبل ٹیکنالوجیز سے لیس کیا جا سکے, تاکہ ہم کم سے کم انرجی اپنے ڈیزائن کے اندر اس کو ایسا ڈیزائن کیا جائے کہ کم سے کم انرجی ہماری استعمال ہو, وہی بلڈنگ ہو کم سے کم انرجی سے زیادہ فائدہ استعمال کیا جا سکے. اور اس کے علاوہ وہ سسٹینیبلٹی اپنے ماحول کے اوپر اس کے بلڈنگ کے کیا اثرات ہوں گے, یہ پولوشن اور یہ ہر چیز کے اوپر توجہ دیتا ہے. سسٹینیبلٹی پہ آپ نے بات کی ہے تو میں اس سے پوچھوں گا کہ یہ آپ سے کہ توجہ مرکوز رکھتا ہے, اس کی وضاحت کریں کہ کیا چیزیں ایسی ہیں جس پہ توجہ مرکوز رکھتا ہے. سسٹینیبلٹی یہ ایسے ہے کوئی بھی چیز جو ہمارے ماحول کو سہارا دے سکے, کوئی بھی چیز جو ہمارے اوپر بوجھ نہ ہو, ہماری آنے والی نسلوں پر. ہمیں اپنے ماحول کو سسٹینیبل بنانا ہے, اپنے اس کو سہارا دے کر اوپر لے کر جانا ہے. ابھی یہ جو آپ کی جو توانائی ہے, کوئی آدھی سے زیادہ جو آپ کی توانائی ہے جو آپ کی بلڈنگ انڈسٹری میں جو آپ کی وہ استعمال ہوتی ہے, جو آپ کی کاربن امیشنز ہیں, یا آپ کی بلڈنگ اور گھروں میں یا آپ کی کمرشل بلڈنگ ہوگی ان میں استعمال ہوتی ہے. اچھا, کچھ ضائع بھی ہوتی ہے انرجی جو ہے, ضائع بھی ہوتی ہے اگر اب جیسے کہ پرانا ایک مشینری لگائی ہوئی ہے, پرانی چیزیں ہیں, اگر ہم کو اب جدید استوار نہ کریں اس کے مطابق دور کے مطابق, تو کیا اس سے بھی انرجی جو ہے وہ ضائع ہوتی ہے؟ اس کے مثال کے طور پہ بوائلر میں بولتا ہوں نا, بوائلر 50 سال سے لگا ہوا ہے, اگر وہ صاف ظاہر ہے کہ اس حساب سے بنا ہوا ہے. اب جبکہ ٹیکنالوجی بہت ایڈوانس ہو گئی ہے تو اس میں کوئی فرق آئے گا جب اگر یہ بالکل یہ سسٹینیبلٹی یہ ایک چیز ہی ایسی ہے کہ آپ لیٹسٹ انوویشن ایجاد جو ہے جو آپ سامنے لے کر آئیں تاکہ آپ کے کم سے کم انرجی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں. ابھی یہ ذرا میں وضاحت چاہوں گا امجد صاحب سے, ذرا اس کی وضاحت کر دوں جی کہ انرجی کیسے ضائع ہوتی ہے. مثلا ایک پائپ ہے, اس میں سے پانی گزر رہا ہے, آج کل کاپر کا پائپ استعمال ہوتا ہے, پہلے جو ہے وہ اسٹیل کا پائپ استعمال ہوتا تھا. تو ایسے میں جب پائپ گرم ہوتا ہے تو پائپ کے ارد گرد ایک سرکل بن جاتا ہے جو حصہ گرم ہو جاتا ہے. مثلا اگر آپ پائپ کے پاس ہاتھ رکھتے ہیں تو آپ کو گرمی محسوس ہوتی ہے. اٹ مینس کہ آپ کی جو انرجی تھی پانی میں, پانی گرم آ رہا تھا, گرم پانی پائپ میں تھا, پائپ سے 6 انچ اوپر تک آپ کا ہاتھ جو ہے وہ گرم ہو رہا ہے. اٹ مینس کہ جو انرجی نکل رہی تھی پائپ سے اوپر جو ضائع ہو رہی تھی, اور اس کو روکنے اگر وہی پائپ آپ نے 4 منزلہ اوپر لے کے جانا ہو تو اٹ مینس کال شامل کر لیں امجد صاحب, جی پھر انشاءاللہ ہماری گفتگو جاری رہے گی. گو ہم کال لیتے نہیں لیکن پھر بھی ساتھی ہیں. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. ہیلو. وعلیکم السلام. جی بھائی کہاں سے کال کر رہے ہیں اور کیا سوال ہے آپ کا؟ ہیلو, آپ اپنا سوال بتائیے بھائی. آپ کے
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आप जी आप सवाल कहीं हेलो जी सवाल बताएं अपना, जी, अपना सवाल बताएं, क्या सवाल है आपका? मैंने ये पूछना है कि प्रॉपर्टी की जो कीमत है डाउन जा रही है या अप जा रही है? चलें जी, ठीक है, बहुत शुक्रिया जी, हम जैसा बताइए। इस वक्त जो रीसेंट एनालिसिस हुए हैं या हम प्रॉपर्टी की जो मुख्तलिफ रिपोर्ट्स देखते हैं तो उसमें मैं तो ये महसूस कर रहा हूँ कि कम से कम 1.5 से 2.5% तक जो है प्रॉपर्टी की प्राइसेस में इजाफा हुआ है। ये कितने और अरसे में? पॉसिबिलिटी ये अप जा रहा है, लेकिन एक स्टेज पे रुक भी सकता है। ये इसलिए है कि जब ये मशरकी ममालिक से जो है, मशरकी यूरोप से जो लोग आए हैं वो अपने मकानात ढूंढते हैं, किरायों में भी इजाफा हुआ है, प्रॉपर्टी में भी इजाफा हुआ है, ये इस वजह से है। और जब ये उनकी नकल मकानी रुक जाएगी तो ऐसी सूरत में प्रॉपर्टीज़ की कीमत नीचे भी जा सकती है और बराबर भी हो सकती है। लेकिन इस वक्त उनके आमद की वजह से प्राइसेस में इजाफा हुआ है। यानी एक जो गैप आ गया था, बहुत डाउन हो गई थी कीमतें, वो थोड़ा अप हो रही हैं। जी बहुत शुक्रिया जी। जी मैं बात कर रहा था कि एनर्जी ज़ाया कैसे होती है कि जब हम पाइप पे हाथ रखते हैं तो हमें 6 इंच ऊपर भी जो है ना वो पाइप गर्म नजर आता है, गर्माइश महसूस होती है। तो ऐसे में ये है एनर्जी ज़ाया हो रही थी उस पाइप में से, और इसको रोकने के लिए हम क्या करते हैं, इंसुलेशन डालते हैं। मसलन किसी वक्त में यहाँ पे सिर्फ 9 इंच की वॉल होती थी, अब बाहर की जानिब भी 4 इंच की है, अंदर फिर 4 इंच की हम इंसुलेशन डालते हैं, फिर 4 इंच की हम ब्लॉक लगाते हैं। तो इट मीन्स कि जो दरमियान में हम इंसुलेशन डालते हैं वो अंदर से जो हीट हमारी बाहर की तरफ जा रही है और जो ज़ाया हो रही होती थी उसको हम इंसुलेशन डाल के हम उसको ज़ाया होने से बचा रहे हैं। ठीक, तो आप अब कंटिन्यू करें, मैंने दरमियान में मैंने वजाहत कर दी। नहीं, ये अच्छा है ना, तो जरा इसको बोलते हैं ना जटोक के अंदाज में आपने समझा दिया, उर्दू में समझाया है और मेरी भी समझ में आ गया और मेरे नाजरीन को भी इंशाल्लाह समझ आ गई होगी। जी हसनैन साहब। इसी तरह अगर आप प्लानिंग डिपार्टमेंट में चले जाएं तो अगर आप कोई भी बिल्डिंग डिज़ाइन करते हैं, अगर वो सस्टेनेबल डिज़ाइन देखते हैं, जैसे कि तमाम सस्टेनेबिलिटी के पॉइंट्स को मद्देनजर रखते हुए जब वो सस्टेनेबल को देते हैं तो वो आपको आपके प्लानिंग अप्रूवल के भी ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस होते हैं। हमेशा जब भी आप सस्टेनेबल सोल्यूशन ढूंढते हैं तो वो आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको प्लानिंग अप्रूवल के ज़्यादा से ज़्यादा आपके चांसेस होते हैं। इसी तरह आपका जो बिल्डिंग रेगुलेशन है उन्होंने भी अपनी कोई कंडीशंस शराइत लगाई हुई हैं कि सस्टेनेबिलिटी के हवाले से, इनमें से एनर्जी एफिशिएंसी, वाटर कंजम्पशन जो आपकी है घरों में कितना होना है, कितना पानी ज़ाया होता है, ये इन सब के ऊपर उन्होंने अभी रिक्वायरमेंट लगाई हुई हैं। तो ये भी सस्टेनेबिलिटी में आता है। अभी गवर्नमेंट ने अभी एक सिस्टम मुतारफ करवाया है जिसे कहते हैं कोड ऑफ सस्टेनेबल होम्स। ये एक उन्होंने लॉन्ग टर्म प्लान बनाया कि जिसको अबूर करने का गवर्नमेंट इरादा रखती है कि हम किस तरह इसके ऊपर। अच्छा, पानी पे बात हुई है हसनैन साहब, थोड़ा सा ये पिछले दिनों सुनने में आ रहा था कि जो बारिश का पानी है उसको इकट्ठा कर लिया जाएगा एक टैंक में और फिर उसको इस्तेमाल में लाएं, क्या ऐसा कोई मंसूबा है गवर्नमेंट का? जी बिल्कुल, ये गवर्नमेंट का ऐसा कोई मंसूबा नहीं है। ये प्राइवेट टेक्नोलॉजीज है, कोई भी अपने घर के ऊपर लगा सकता है, कोई भी अपने घर के ऊपर लगा सकता है। स्पेशली ये अगर आप जब नई बिल्डिंग डिजाइन करते हो तो आप उसको डिजाइन के वक्त आप उसकी बिल्डिंग की नौइयत, बिल्डिंग का प्लॉट का साइज, वो सब चीजें आप देखते हुए तो उसमें आप वो डिजाइन कर लेते हो। तो इसे कहते हैं कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम। तो वो इसका पूरा सिस्टम होता है, वो आपका जो टैंक वो होता है वो आपका डिजाइन करना पड़ता है, तो वो आप लगा कर। जी अमजद साहब, इसमें आप वजाहत कीजिएगा, क्या वो जब रूल एंड रेगुलेशन है, जब आप वो टैंक बनाएंगे उसमें रुकावट तो नहीं पड़ेगी? पहले मैं थोड़ी सी वजाहत करूं रेगुलेशंस के बारे में। इन्होंने बताया था इंसुलेशन के बारे में कि एक रेगुलेशंस में ये बात भी आती है कि अगर आप अपनी छत इंप्रूव कर रहे हैं, अपडेट कर रहे हैं, यानी आपने छत खोली हुई है और आप बिल्डिंग रेगुलेशंस को फॉलो करना चाहते हैं, तो पहली जो छतें थी उनमें इंसुलेशन नहीं होती थी, या अगर होती भी थी तो थोड़ी होती थी। अब रूल ये आ गया है कि आपने पहली लेयर यानी 2 इंच टॉप से जो एक मेम्ब्रेन होता है, जो फेल्ट डाली होती है, उससे 2 इंच नीचे आपने 4 इंच की एक लेयर देनी है इंसुलेशन की, और उसके बाद फिर आपने 2 इंच की लेयर देनी है। यानी मजमूई तौर पे आपने अपनी छत को अपग्रेड इस तरह से करना है कि 6 इंच की
منیمم انسولیشن آپ نے اس میں ڈالنی ہے. ٹھیک ہے. فرض کیا اگر سپیس نہیں ہے چینج ڈالنے کی, آپ کے جو بالے ہیں جو جائسٹ لگے ہوئے چھوٹے ہیں, تو ایسی صورت میں ہم ان کا سائز بڑھاتے ہیں. بلڈنگ انسپیکٹر خود آ کے کہتے ہیں کہ یہ اس کا سائز بڑھاؤ, اس کے ساتھ ایڈیشنل جائسٹ لگا کے, تو پھر آپ نے وہ انسولیشن ڈالنی ہے اور اس کے اوپر آپ نے پھر جو ہے فائر ریزسٹنٹ بورڈ جو ہے وہ لگانا ہے. ابھی آپ نے جو دوسرا کویسچن کیا جو وہاں ہارویسٹنگ سسٹم کا, تو اس میں ابھی میں نے دیکھا ہے کہ اولڈ لائبریری میں بھی یہ سسٹم لگا ہوا ہے. ٹھیک. وہاں پہ جو پانی آپ ٹوائلٹس میں استعمال کرتے ہیں یعنی فلشنگ کے لیے, وہ پانی چھت کا نیچے آ رہا ہوتا ہے, بارش کا. ہاں, اسی طرح بعض اسکولوں میں اداروں میں کچھ لوگوں نے کچھ کمپنیوں نے ایسے سسٹم لگا لیے ہوئے ہیں کہ جہاں پہ وہ پانی جو فری میں آ رہا ہے. دیکھیں اگر آپ پانی استعمال کرتے ہیں کسی بھی کمپنی کا, تو ایسی صورت میں آپ بل دے رہے ہیں. بعض جگہ پہ فکسڈ بل ہے, بعض جگہ میٹر لگے ہوئے ہیں. اگر میٹر لگا ہوا تو آپ فلش جو پانی کر رہے ہیں وہ بھی آپ کا استعمال ہو رہا ہے. لیکن اگر آپ کا چھت کا پانی آپ استعمال کر رہے ہیں فلشنگ کے لیے کچھ سٹوریج کر کے, تو وہ یعنی وہ پینے کے قابل نہیں ہے, وہ پینے کے قابل نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. اس کو ویسٹ کے طور پہ آپ استعمال کر سکتے ہیں ٹوائلٹ میں, یا پودوں کو پانی دینے کے لیے بھی وہ چل سکتا ہے. مثلا میں نے گرین ہاؤس بنایا ہوا ہے, تو ایسے میں نے مختلف ڈرم رکھے ہوئے ہیں. جو چھت کا پانی ہوتا ہے میرے گرین ہاؤس کی چھتوں کا پانی, وہ سارے کا سارا ڈرمز میں اکٹھا ہوتا ہے. اور جب وہ پانی کی شارٹیج ہوتی ہے یا زیادہ دیر ہو جاتی ہے, مثلا ریسنٹلی 1 ویک گزر گیا بارش نہیں ہوئی, تو ہمیں پانی کی ضرورت ہوتی ہے, تو ہم وہ ہارویسٹنگ کے لیے پانی وہاں سے اکٹھا ڈرموں میں سے نکال کے پودوں کو دیتے ہیں. جس کے اوپر میں ایک اور پوائنٹ اضافہ کرنا چاہوں گا. بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ جو آپ رین واٹر ہارویسٹنگ سسٹم اگر آپ لگاتے ہیں تو یہ پانی آپ پی تو سکتے نہیں, تو اس کا کیا فائدہ ہے؟ یہ بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے, یہ آپ پانی پی نہیں سکتے, لیکن آپ اس کو گارڈننگ کے لیے یوز کر سکتے ہیں, ٹوائلٹس میں یوز کر سکتے ہیں, شاور کے لیے یوز کر سکتے ہیں. یہ ہر طرح سے شاور کے لیے کر سکتے ہیں. یہ بالکل یہ سسٹم ہوتا ہے, اس میں پانی صاف ہوتا ہے, لیکن یہ پھر بھی یو کے لاء کے مطابق آپ یہ پینے کے لیے یہ پانی الاؤڈ نہیں ہے. لیکن اگر اس کے اوپر آپ بات کریں تو یہ جو پانی آپ فلش میں آپ پینے والا پانی آپ فلش میں ضائع کر رہے ہو, وہ آپ ادھر سے وہ پانی آپ بچا کے وہ آپ پی رہے ہو, اور جو آپ پانی اوپر سے ہارویسٹنگ سسٹم سے لے رہے ہو وہ آپ فلش میں کر رہے ہو, تو اس کا مطلب آپ پانی پینے کے لیے تو دوسری سائڈ سے اکٹھا کر رہے ہو نا. اور یہی سسٹینیبلٹی ہے. دس از کالڈ سسٹینیبلٹی. آپ ماحول کو سہارا دے رہے ہو ون اور دی ادر وے. بڑی بچت ہے جی ماشاءاللہ. یہ ٹیکنالوجی بہت آگے چلی گئی ہے اور اس پہ فائدہ اٹھانا چاہیے ہمارے ناظرین کو بھی. اگر آپ سمجھتے ہیں, کیونکہ یہ ٹیکنیکل پوائنٹ ہے, انجینئرنگ کا مسئلہ ہے, اگر کوئی بات سمجھنا ہے, جیسے مجھے بھی نہیں آتی, میں پوچھ لیتا ہوں جیسا آپ سے, حسنین صاحب سے پوچھ لیا, میرے علم میں اضافہ. تو اگر آپ بھی چاہیں تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں, پروگرام کے بعد بھی آپ کال کر سکتے ہیں. اگر کوئی بات پوچھنی ہو, کوئی بات سمجھ نہ آئے, تو انشاءاللہ آپ کی رہنمائی کریں گے دونوں حضرات. ٹھیک ہے نا جناب؟ اچھا, اب میں پوچھنا چاہوں گا کہ گورنمنٹ نے کوئی قوانین بنائے ہیں اس سلسلے میں, کہ کون کون سے قوانین بنائے, کہیں رکاوٹ تو نہیں پڑتی اگر کوئی بلڈنگ بنتی ہے؟ گورنمنٹ نے ابھی یہ سسٹینیبلٹی کے اوپر ایک اپنا طریقہ کار, جس میں پہلے بول رہا تھا, طریقہ کار بنایا جسے کوڈ آف سسٹینیبل ہومز کہتے ہیں. ٹھیک. جس کا مقصد ہے کہ ہم اپنے کاربن ایمیشن کو کم سے کم کریں اور اعلیٰ سے اعلیٰ تر سسٹینیبل ڈیزائن کو سامنے لائیں, جو کہ بلڈنگ ریگولیشن کا تو ایک منیمم سٹینڈرڈ جو گورنمنٹ نے سیٹ کیا ہوا ہے, جو ایسا سسٹینیبل ڈیزائن ہو جو اس کو بھی عبور کرے, اعلیٰ سے اعلیٰ تر. گورنمنٹ نے ایک منیمم سٹینڈرڈ بلڈنگ ریگولیشن میں سیٹ کیا ہے, لیکن سسٹینیبل ڈیزائن جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ وہ اعلیٰ سے اعلیٰ تر تاکہ وہ اس میں لوگ جائیں. ابھی اس کو یہ کوڈ آف سسٹینیبل جو انہوں نے بنایا ہے, اس میں وہ کن چیزوں کو مد نظر رکھتے ہیں؟ اس میں بلڈنگ کی انرجی, کاربن ایمیشن, واٹر جو آپ استعمال کرتے ہیں, مٹیریل کون سا استعمال ہوا ہے, جو آپ کا پانی سرفیس واٹر رن آف, جو آپ کا پانی بہہ جاتا ہے, جیسے ہم بات کر رہے تھے ہارویسٹنگ سسٹم ضائع ہو جاتا ہے, جی, آپ کی ویسٹ, پولوشن, ہیلتھ اینڈ ویل بینگ, آپ کی جو بلڈنگ کی مینجمنٹ, ایکولوجی, ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے گورنمنٹ نے ایک فارمولہ تیار کیا اور ان کو 6 یونٹس میں تقسیم کیا ہے. ان کو لیولز کہتے ہیں, لیول 1, لیول 2, لیول 3, اور ان میں ایک سکور دیا جاتا ہے. جو لیول 6 ہے وہ ہائیسٹ ریٹ ہے. جو لیول 6 ہے اس میں اس سے مراد یہ ہے کہ آپ کے گھر کو باہر سے کسی قسم کی توانائی کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو نہ الیکٹریسٹی کی نہ گیس, آپ اپنے گھر میں اپنے استعمال کے لیے خود اپنی بجلی اور توانائی کی تمام ضروریات اپنے خود پوری کر رہے ہیں. لیکن یہ جو کوڈ آف سسٹینیبل ہومز ہیں,
یہ ایک رضاکارانہ عمل ہے، اس میں آپ کے اوپر کوئی گورنمنٹ کی طرف سے پریشر نہیں ہے، اپنا فائدہ ہے، اگر آپ کریں گے تو آپ بچت کر لیں گے. جی. لیکن بعض کونسل اپنی اسکیم انٹروڈیوس کرواتی ہیں، ان میں وہ کونسل کنڈیشنز بھی لگا دیتی ہیں ڈیولپرز کے اوپر کہ ہم اب جب ٹینڈرز کرتے ہیں کہ یہ اس لیول پر آپ نے کام کرنا ہے، آپ نے کام کرنا ہے. جیسے یہ افورڈیبل ہاؤسز فنڈڈ ہوتے ہیں یہ ہوم اینڈ کمیونٹی ایجنسی کی طرف سے، وہ بھی انہی کے اوپر یہ تو توجہ دیتے ہیں کہ آپ اس لیول کے اوپر اپنا پروجیکٹ مکمل کریں، یہ ہماری ریکوائرمنٹ ہے. تو پھر وہ جو ڈیولپر ہوتا ہے یا کانٹریکٹر ہوتا ہے اس کو اس کے اوپر اپنا کام کرنا پڑتا ہے. اچھا مثلا آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض نئے مکان بن رہے ہیں، ان کے اوپر آپ نے سولر پینلز لگے دیکھے ہیں جی، اور بہت سارے گھر ہیں. مثلا میں نے اولڈر میں ایک جگہ پہ تقریباً مانچسٹر میں کافی 150 ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ غالباً ہر گھر پہ جو سولر پینل لگے ہوئے ہیں یہ بھی ایک کونسل کی کنڈیشن ہو سکتی ہے. وہ مجھے کنفرم نہیں ہے لیکن ان کی بات سے میں سمجھ رہا ہوں کہ وہ بھی ایک کنڈیشن ہو سکتی ہے، کونسل لگا سکتی ہے کہ آپ نے اپنے گھر کے اوپر اتنے سولر پینلز لگانے ہیں. اور وہی بات کہ وہ پھر کم از کم تھوڑا بہت تو گھر والا خود کفیل ہوتا ہے نا انرجی میں. جب 4 پینل بھی اگر لگ جاتے ہیں تو کچھ نہ کچھ تو بجلی بچت ہوتی ہے نا. سال میں اگر ٹوٹل لگا کے دیکھیں تو کافی فرق پڑ جاتا ہے. اس کے اوپر میں اور بات ایڈ کروں گا. ایک سوال کرنا چاہوں گا حسنین صاحب میں معذرت کے ساتھ، ہمارا سلسلہ چلتا رہے گا. یورپ میں سنا کچھ ایسا سسٹم انٹروڈیوس کیا گیا ہے کہ ایک پائپ کو زمین کی بہت گہرائی میں لے جایا جاتا ہے، جی بہت زیادہ گہرائی میں، 400 500 یا 1000، آپ انجینئر ہیں زیادہ سمجھتے ہیں. اچھا، وہاں سے انرجی حاصل کر کے مکان کو گرم رکھا جاتا ہے. بہت یورپ میں کافی جگہوں پہ یہ سسٹم ہے، یہاں پہ بھی کہیں؟ جی، یہ آپ اس کو کہتے ہیں گراؤنڈ سورس ہیٹ پمپس. یہ اس کے اوپر یہ اپنے جب آپ اپنا یہ اگین آپ کو جب اپنا گھر ڈیزائن کرتے ہیں تب آپ کو یہ مد نظر رکھنا پڑتا ہے. نیا گھر بناتے ہیں آپ یہ دیکھتے ہیں، آپ اپنے آرکیٹیکٹ کو یا ٹیکنالوجسٹ کو بتاتے ہیں بھائی میں یہ ٹیکنالوجی لگانا چاہتا ہوں اپنے گھر میں. تو اس میں یہ آپ کا وہ اپنے پورے پائپس زمین میں دبا دیتے ہیں، وہ پورا پائپس اور اس کا سسٹم زمین میں دبا دیے جاتے ہیں. اور اس کے اوپر نہیں، یہ تو گہرائی میں جا کے زمین کے نیچے سے، میرے خیال امجد صاحب بھی وضاحت کریں گے، کوئی ایسا سسٹم ہے کہ بہت زیادہ ڈیپ جانے کے بعد وہ جو انرجی ہے وہ مکان کو گرم رکھتی ہے، ایسا کوئی ہے؟ میں اس کی ایک سادہ سی مثال دیتا ہوں کہ آتش فشاں پہاڑ جو ہیں وہ جب پھٹتے ہیں تو کس وجہ سے ہیں کہ اندر سے ایک لاوا نکلتا ہے، ایک ہیٹ نکلتی ہے. ان ادر ورڈز اگر آپ دیکھیں تو زمین کی گہرائی میں ہیٹ ہے، ہیٹ موجود ہے. مثلا اگر آپ پرانی بات ہے کہ ہمارے گاؤں میں کنواں ہوتا تھا، اس میں سے پانی نکالتے تھے سردیوں میں تو وہ پانی ہمیں گرم محسوس ہوتا تھا، اس لیے کہ وہ پانی بڑی گہرائی میں ہوتا تھا. تو اسی طرح سے جب ہم گہرائی میں زمین کی گہرائی کے اندر دور تک جاتے ہیں تو ہمیں اندر سے تپش ملتی ہے، ہیٹ ملتی ہے. اس ہیٹ کو ایکسٹریکٹ کرتے ہیں ہیٹنگ پمپس. جو آپ نے بات بتائی وہ صحیح ہے. تو وہ اس ہیٹ کو ہمارے جو ہیٹنگ پمپس ہیں وہ ایکسٹریکٹ کرتے ہیں اور اس کو پھر ڈلیور کرتے ہیں مختلف یوزرز کے لیے. مثلا کمروں کو گرم کرنا ہے یا ویسے کوئی انرجی بھی کوئی انڈسٹری میں بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ ٹھیک ہے. ٹھیک. اچھا، اس کے بعد جو ابھی یو کے کی جو گورنمنٹ ہے وہ اس ٹائم وہ فوکس کر رہی ہے کہ جو تمام گھر جو ابھی تک بن چکے ہیں 2006 کے بعد ان کی انرجی 25% کم کی جائے. یہ کوڈ آف سسٹینیبل ہوم کا لیول 3 کا یہ سٹینڈرڈ ہے کہ 25% آپ کے گھر کی جو انرجی ہے وہ کم ہو جائے. ابھی اس کے اوپر گورنمنٹ بہت توجہ دے رہی ہے. ابھی یہ اگر آپ لیول 3 کا بھی ایک لیول 3 کا سٹینڈرڈ کا ایک نیا گھر بناتے ہیں اس میں، اور ایک عام جو گھر آپ بناتے ہیں اس میں آپ کا 5.5% آپ کا زیادہ خرچہ آئے گا جو کہ آپ عموماً نارمل گھر بناتے ہیں. اس طرح اگر آپ لیول 4 کے اوپر چلے جاتے ہیں اس میں آپ کی اس سے 45% انرجی بچتی ہے. اس میں آپ کا 10.6%، یہ میرے پاس ایگزامپلز میں لکھی ہے، 10.6% تک آپ کا بچ جاتا ہے. اس کے علاوہ اگر آپ لیول 6 میں چلے جاتے ہیں اس میں آپ کو ٹوٹلی خود کفیل ہونا پڑتا ہے. آپ کو کسی قسم کا باہر سے کوئی انرجی کی ضرورت نہیں پڑتی. اس کی میں آپ کو ایک چھوٹی سی بہت مثال دیتا ہوں. یہ لیول 6 میں جب لوگ گھر بنائیں گے تو وہ کیسے ہوگا. یہ سسٹینیبلٹی کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ آپ کو باہر سے کیا مل رہا ہے، ٹیکنالوجیز لگا رہے ہیں. یہ انسان کو اپنے آپ کو بھی بدلنا پڑتا ہے. یہ جس میں آپ ایک شاور لیول 6 میں ایک شاور انٹروڈیوس کروایا
جو شاور, جب آپ شاور کے لیے جائیں گے یا تو آپ 8 منٹ کے لیے آپ کا شاور چلے گا, 8 منٹ کے بعد وہ آپ کا شاور بند ہو جائے گا. تو مطلب بعض کا تو لوگ آدھا گھنٹہ شاور سے باہر نہیں نکلتے, وہ 8 منٹ کے بعد وہ شاور بند ہو جائے گا اور آپ کو 10 منٹ بعد میں انتظار کرنا پڑے گا اگر آپ وہ دوبارہ شاور چلانا چاہتے ہیں. اس کا مطلب آپ اس کو اس سے فائدہ اٹھا لیں گے. ہاں, تو آپ نے صرف ٹائم بھی بچ گیا آپ کا اور پیسے بھی بچ گئے. ماشاءاللہ, تو بہت اچھی بات ہے. تو اس سے یہ ہے کہ آپ نے صرف ٹیکنالوجیز نہیں لگانی, اس کا مطلب آپ نے بچت بھی کرنی ہے. آپ نے بچت کر کے اپنے آپ کو ماحول کو سہارا دینا ہے. بلکہ اکثر آپ اس پہ جائیں سروسز پہ, جیسا وہاں پہ بھی یہ سسٹم کافی انٹروڈیوس کرایا ہوا ہے کہ آپ نے ہاتھ دھوئے تو وہ آپ اگر ہاتھ نیچے کیے تو وہ پانی آئے گا, اس کے علاوہ نہیں آئے گا. جی بالکل. ایک چھوٹی سی بریک لے لیں, جی ٹھیک ہے. پھر انشاءاللہ بریک کے بعد ناظرین حاضر ہوتے ہیں. چلتے ہیں چھوٹی سی بریک کی جانب, ہمارے ساتھ رہیے اور ہمیں ہی دیکھتے رہیے. جی ناظرین, ایک چھوٹی سی بریک اور بریک کے فوراً بعد آپ کی خدمت میں حاضر. یہ پروگرام جو ہے اسپانسر کیا ہے ڈیزائن اینڈ بلڈز اور سولوشنز, فرینڈز آف پیس, اور اس کے علاوہ عائشہ سویٹ سینٹر اولڈم. تو یہ اسپانسر کیا ہے پروگرام. بہت شکریہ, ہم شکر گزار ہیں ان اداروں کے کہ اتنا معلوماتی پروگرام جو ہے ان کے تعاون سے آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے. اگر آپ بھی چاہتے ہیں اس پروگرام میں حصہ لینا چاہتے ہیں یا مدد کرنا چاہتے ہیں تو ہم ویلکم کہیں گے آپ کو. آپ ضرور آئیے گا, پروگرام میں شامل ہوں. اگر آپ کے پاس اسکلڈ ہے کوئی اچھی بات, جس طرح آج ہمارے ساتھ نوجوان ساتھی بیٹھے ہوئے ہیں, بڑی اچھی باتیں, معلوماتی باتیں ہمیں بتا رہے ہیں. اگر آپ بھی چاہتے ہیں تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کیجئے گا, رابطہ کیجئے گا. ہم آپ کو پروگرام میں شامل کر کے ہمیں خوشی ہوگی کہ آپ عوام کے فائدے کے لیے ان کو جو معلومات فراہم کریں گے ان سے ان کو فائدہ بھی ہوگا. اور یہ رمضان کا مہینہ بھی آ رہا ہے اور اس میں جو ہے اللہ تعالیٰ آپ کے بہت سارے جو بگڑے ہوئے کام ہیں وہ سنوار دے گا, کیونکہ انسانیت کی خدمت ہی سب سے اچھا عمل ہے. جب آپ انسانیت کی خدمت کرتے ہیں تو اللہ اور اس کا حبیب راضی ہو جاتا ہے. جی پروگرام کی طرف دوبارہ آتے ہیں. میرے معزز مہمان میرے ساتھ موجود ہیں, علی حسنین صاحب اور سول انجینئر امجد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں پھر سوال کی طرف آؤں گا. یہ زیرو کاربن کی وضاحت کریں, آپ نے ابھی ذکر کیا تھا زیرو کاربن, یہ کیا ہے؟ یہ زیرو کاربن یہی ہے کہ اگر آپ کے گھر میں سے زیرو امیشنز نکلیں, آپ کے اوپر آپ کے گھر سے توانائی کا بالکل استعمال نہ ہو, آپ بالکل بازار سے نہ خریدیں. ہر جو گھر آپ کا جو گھر بنتا ہے وہ آپ کا اپنی انرجی خود پیدا کرے جتنی اسے چاہیے. ٹھیک ہے. اگر چھوٹا مکان ہے تو پھر کر لے گا, یا کوئی سائز ایسا ہے کہ بھئی اتنا سائز کا مکان ہونا چاہیے تو اپنی انرجی پوری کر سکے گا؟ اس سے سائز سے ڈپینڈ نہیں کرتا. اگر آپ چھت لے لیں گے, اگر بڑا گھر ہے تو اس میں زیادہ سولر پینلز لگ جائیں گے. اگر اس میں زیادہ تھرمل پینلز لگ جائیں گے, زیادہ گراؤنڈ سورس ہیٹ پمپس لگ جائیں گے, تو وہ جتنا بڑا گھر ہوگا اتنی زیادہ انرجی کی ضروریات ہوں گی, اتنی زیادہ ٹیکنالوجیز لگ جائیں گی, وہ ایک دوسرے کے تناسب میں آ جاتا ہے. اچھا ہم صاحب آپ سے ایک سوال ہے, کیا بلڈنگ پہ جب آپ یہ بتا رہے ہیں کہ پینل لگ جائیں گے, سولر پینل لگ جائیں گے, وہ وزن پڑنے سے اس کی جو ایک مضبوطی ہے اس میں فرق تو نہیں آ جائے گا؟ دیکھیں یہ کویسچن بڑا مزیدار ہے, اس لیے کہ یہ اسٹرکچر سے ریلیٹڈ ہے. اب آپ کی چھت جو ہے, پہلے آپ نے اس میں جو جائسٹ ڈالے ہوئے ہیں, فرض کیا وہ سائز ہے ان کا 2 انچ بائی 4 انچ, سپوز آپ اس کے اوپر وزن ڈال رہے ہیں تو ایسے میں وہاں پہ ڈیفلیکشن ہو سکتی ہے. تو ایسی صورت میں ہم یہ کرتے ہیں کہ اس جائسٹ کے ساتھ ہم ایڈیشنل جائسٹ ریکوائرڈ سائز کا لگاتے ہیں. ہم کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ سولر پینلز کا اتنا وزن ہے, اس کے اوپر سنو کا وزن ہوگا, ونڈ پریشر کا وزن ہوگا, یہ ساری چیزیں کیلکولیٹ کرنے کے بعد ہم ایک سائز نکالتے ہیں اور اس سائز کو ایگزسٹنگ جائسٹ کے ساتھ ہم جوڑ دیتے ہیں یا ہم نیل کر دیتے ہیں. تو ایسے میں کوئی پرابلم نہیں ہوتا. بہت شکریہ. اچھا جی حسنین صاحب, پرانے گھروں کو زیرو کاربن تک کیسے لایا جا سکتا ہے؟ یہ پرانے گھروں کو آپ بالکل زیرو کاربن پر تو نہیں لا سکتے, آپ اپنی کوشش کر سکتے ہیں آپ کے کتنا زیادہ سے زیادہ اچیو کر سکتے ہیں. پرانے گھر جو آپ کے ہوتے ہیں وہ بنے, ابھی آپ اس کے اوپر زیرو کاربن کا ایک اپنا سٹینڈرڈ ہے, اس میں آپ کو دیوار میں ایک انسولیشن چاہیے. تو اب پرانے گھروں کا یہ بھی ہے, وہ دیواریں پرانی ہیں, اس کو پرانے گھر کو نئے گھر کی نسبت زیادہ انرجی چاہیے,
गर्म रखने के लिए ये बिल्कुल तो मुमकिन है, जीरो कार्बन पर लाना तो नामुमकिन बात पुराने घरों को होगी, मुमकिन है, लेकिन नया बन रहा है उसके लिए आसान है। हाँ, नए में आप वो लेवल 6 तक अपने घर को लाकर आपको जीरो और ये कार्बन कितने बना लेवल तक ले जाएंगे आप पुराने घर को? पुराने घर पर ये आपके ये घर का भी डिपेंड करता है कि आपका ये कितना पुराना घर है, उसमें क्या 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 लग सकता है। आप एग्जैक्टली तो नहीं कर सकते कि ये इस लेवल पर चला जाएगा। आप अपनी हर टेक्नोलॉजीज लगाएं, अपनी पूरी कोशिश करें और बाद में उसका बिल्डिंग का असेस करें, अंदाजा लगाएं उसका कि ये किस लेवल पर पहुंची है। अगर आपने सोलर पैनल लगा लिए हैं, ग्राउंड सोर्स पंप लगा लिए हैं, ये फलान टेक्नोलॉजी लगा ली है, तो उसके ऊपर बाद में आपको एक रेटिंग मिलेगी, स्कोर मिलेगा। उसके ऊपर आप बोलते हैं मैं अभी मैं 80% एनर्जी पहले की निस्बत बचा रहा हूँ। आल्दो ये जीरो कार्बन तो नहीं होगा, लेकिन आप अपना अगर पहले 100 पाउंड की एनर्जी खर्च कर रहे थे, अभी आप सिर्फ 20 पाउंड दे रहे हैं। ठीक, यानी काफी फर्क पड़ जाएगा। अच्छा, वो कौन सी टेक्नोलॉजी जो बिल्डिंग को जीरो कार्बन तक ले आए? ये इसमें बहुत सारी नई से नई टेक्नोलॉजी दिन ब दिन आ रही हैं। ये एक जो हर आम आदमी भी जानता है, ये सोलर पैनल्स, ये आप अपने घरों के ऊपर लगा सकते हैं। इसमें ये सूरज की शुआओं का जो अल्ट्रावायलेट फोटोवोल्टिक अल्ट्रावायलेट लाइट्स जो है वो उसको कैच करता है सोलर पैनल जो है, तो उससे आपकी बिजली बनती है। उसके अलावा सोलर थर्मल पैनल, जो उसके आपके हीट निकलती है, सूरज से हीट निकलती है, तो वो उसको ऑब्जर्व करता है। उसके ऊपर आप अपना हॉट वाटर गर्म पानी करने के लिए आप इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके अलावा जो आपका क्या उसका नाम है, सर्दियों में बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं मैं सोलर थर्मल पैनल लगा लेता हूँ, सर्दियों में तो सर्दी नहीं पड़ रही है, तो इससे क्या होगा, आपको जब भी सूरज निकलेगा, आपको जब भी आपके हीट आएगी, तो वो इवन कि आपका पूरा गर्म पानी ना कर सके, लेकिन वो आपके पानी को इतना गर्म कर देगा ताकि जो आपने बॉयलर से हीट लेनी है वो आपको कम एनर्जी लेनी पड़ेगी, तो उतनी नहीं लेनी पड़ेगी। इसके अलावा एक और टेक्नोलॉजी है मैकेनिकल वेंटिलेशन विद हीट रिकवरी। ये अपने लफ्जों से भी ये बयान करता है। मैकेनिकल वेंटिलेशन, ये आपने अपना कमरा गर्म कर लिया, किसी भी हिसाब से गर्म कर लिया, अभी अब आपको वेंटिलेशन चाहिए, आप जाहिर सी बात है हवस में नहीं रहेंगे, अभी उसकी वेंटिलेशन के लिए आप खिड़की खोलेंगे तो आपकी हीटिंग ज़ाया हो जाएगी। अभी एक सिस्टम है मैकेनिकल वेंटिलेशन विद हीट रिकवरी, ये एक पूरा पंखे की तरह का एक सिस्टम है, ये पूरा घर में इंस्टॉल होता है। तो इससे आपकी हीटिंग आपके अंदर कमरे में रहती है, हवा बाहर जाकर ताज़ा हवा अंदर आ जाती है। तो ये तो बहुत अच्छा, फर्क नहीं पड़ता, ठंडा नहीं हो जाता जब वो पंखा चलेगा? मैकेनिकल इसका अपने लफ्जों से ये बयान करता है मैकेनिकल वेंटिलेशन विद हीट रिकवरी। वो अपनी हीट निकाल लेता है, अपनी हीट ज़ाया नहीं होने देता, हवा बाहर फेंक देता है जो होती है। यही इस सिस्टम का कारकर्दगी है। अच्छा, सुनने में ये आया कि जिन लोगों ने ये पैनल लगाए हैं, मैं माजरत के साथ, माशाल्लाह आपने इसमें पढ़ा भी है कि उसमें जो बैटरीज हैं वो कुछ मियाद के बाद 4 साल 5 साल के बाद नाकारा हो जाती हैं। ये मुख्तलिफ कंपनीज पर डिपेंड करता है कि आप किस किस्म की कंपनी, किस किस्म की स्पेसिफिकेशन, कितने आला मेयार के ये लगाते हैं। हर कंपनी का अपना स्टैंडर्ड होता है। हम जैसा थोड़ी सी आप वजाहत करेंगे। अब ये ऐसे ही है कि जैसे कार्स के मुख्तलिफ स्टैंडर्ड्स हैं, ठीक, फिएट भी है, मर्सिडीज भी है, हर कार का अपना एक स्टैंडर्ड है। तो इसी तरह जब सोलर पैनल्स हैं, यूरोप में भी बनते हैं, अमेरिका में भी बनते हैं और चाइना में भी बनते हैं। अब जब कंट्री के रेफरेंस से आप बात करेंगे तो हर आदमी को क्वालिटी का भी पता चल जाएगा। यही हाल बैटरीज का है। अमेरिकन सिस्टम्स में जो बैटरीज सोलर पैनल्स के साथ आती हैं, जो यूरोप में बन रही हैं, इवन हमारे यूके में भी बन रही हैं, या जर्मनी में जो टेक्नोलॉजी के लिहाज से एडवांस कंट्रीज़ हैं, तो यहाँ पे जो बैटरीज बनती हैं इनकी लाइफ कहीं ज़्यादा होती है बनस्बत बाज़ दूसरे मुल्कों के। ठीक, बहुत शुक्रिया। अच्छा जी, इसके ऊपर गवर्नमेंट ग्रांट कोई देती है, कोई मदद करती है कि अब जब इंसान अपनी काविश कर रहा है तो गवर्नमेंट को भी चाहिए ना कि वो उसको हौसला अफजाई करे और कोई ग्रांट दे ताकि ये सिस्टम चले? जी, जो मैं अभी ये बात कर रहा था सोलर पैनल के ऊपर, जब आप सोलर पैनल आप लगाते हैं, वो ये डायरेक्ट करंट होता है। जैसे आपके सूरज की तरफ से आपको शुआएं मिल रही हैं, सूरज की शुआओं से आप बिजली बना रहे हैं, आप अपने घर में उसी वक्त आप इस्तेमाल कर रहे हैं। अभी बाज़ का ऐसे होता है बाहर बहुत गर्मी है, तो आप घर में बेशक इतनी एनर्जी नहीं यूज़ कर रहे, तो उसका ये होता है कि आप जो आप अपना बनता है,
आपकी इलेक्ट्रिसिटी फालतू बच जाती है तो आप गवर्नमेंट को बेच देते हो। तो ये एक गवर्नमेंट का काफी अच्छा स्टैंडर्ड है, आप जाया नहीं करते वो एनर्जी, आप वो तो किस तरह भेज सकते हैं कि गवर्नमेंट को कोई एक्स्ट्रा? ये एक सिस्टम लगाया होता है, जैसे जिस तरह आपके घर में बिजली का मीटर लगा होता है, ये बिजली के मीटर के साथ एक ऐसा सिस्टम लगाया जाता है, इसे फीड इन टैरिफ कहते हैं। तो आप जितने यूनिट आपके फालतू होंगे वो ग्रिड में जाएंगे, आपको गवर्नमेंट उसके ऊपर ये मौजूदा रेट है 36 पेंस पर यूनिट के हिसाब से गवर्नमेंट आपको पे करेगी उसके। आप गवर्नमेंट को बेच रहे हैं, यानी तिजारत भी शुरू हो गई, नेशनल ग्रिड में आप बेच रहे हैं। गुड। या इसके अलावा और भी बहुत सारी टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे मैं आप पहले बात कर रहा था, ये रेन वाटर हार्वेस्टिंग के बारे में हमने वजाहत की है। ये अंडर फ्लोर हीटिंग, ये रेडिएटर तो अभी ये इधर का ट्रेडिशनल हमारे कंस्ट्रक्शन में चलता है, लेकिन ये अभी ये अंडर फ्लोर हीटिंग ये सस्टेनेबिलिटी में इंट्रोड्यूस करवाई है। ये आपको जितनी आप हीटिंग आप ये रेडिएटर से एक्सपेक्ट करते हैं, आप उतनी ये 20% या 25% कम एनर्जी लेकर ये आपका कमरा उतना ही गर्म कर देगी। अंडर फ्लोर हीटिंग या फ्लोर के नीचे लगती है। इसमें थोड़ी सी मैं वजाहत करूंगा, हमारे मक्का पाक में और मदीना पाक में भी इस सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया है। पहले जो है पत्थर गर्म होते थे, लेकिन अब उन्होंने नीचे कूलर सिस्टम जो इस किस्म का हम जैसा वजाहत करेंगे कि उन्होंने लगा दिए, जिसकी वजह से अब जो वो हिद्दत महसूस नहीं होती सूरज की। सही बात है। तो इसके अलावा ये एक सिस्टम है हमारे पास, ग्रे वाटर रिसाइकलिंग सिस्टम। ये जो आपका टॉयलेट्स में पानी आपका इस्तेमाल होता है, आप शावर लेते हो, आप कितनी देर पानी ले रहे हो, वो आपका सारा पानी आपके शावर में आपके बाल शाल साबन सब वो एक साइड पर होकर साफ हो जाएगा, ग्रे वाटर रिसाइकलिंग, और वो आपका वो पानी फिर एक फिल्टर लगेंगे। ये बिल्कुल एक सिस्टम है, वो ये मैकेनिकल सिस्टम है, इंजीनियर्स ने बनाया हुआ है, जो उसी के अंदर ये सारा रिसाइकल होता है। वो अपना बाल और उसको साफ करना पड़ेगा फिल्टर की तरह। ये अपने मशीन काम करती है, वो अपना पानी रिसाइकल करके साफ करके आपको भेजती है, और बाद में वो आप अपना वही पानी अपना फ्लश में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अलावा अभी ये मौजूदा जायदाद में आप इन्होंने ग्रीन रूफ्स इंट्रोड्यूस कराई हैं। आपने ट्रेडिशनल रूफ जो आपकी वो पिच रूफ या फ्लैट रूफ आप हर तरफ लगते देख रहे हैं, लेकिन ये अगर आपने वाकई सस्टेनेबिलिटी की तरफ जाना है तो एक और कदम रखो, अपनी छतों पर को ग्रीन रूफ बनाओ, आप उनके ऊपर ग्रास लगाओ। ये एक नई टेक्नोलॉजी है। उस पर फिर वजन पड़ जाएगा, फिर मैं अमजद साहब की तरफ आऊंगा। अमजद साहब, पानी भी पड़ेगा उस पर और उसका वजन भी मिट्टी का होगा जैसे कह रहे हैं, तो बिल्डिंग पे कोई फर्क तो नहीं पड़ेगा। यही एक स्ट्रक्चरल इंजीनियर का काम है कि वो सारी चीजें पहले से देखे। हाँ, यहाँ जरूरत पड़ेगी आपकी। ठीक है जी, आगे ग्रांट्स के बारे में आपने बताया कि ग्रांट्स मिलती है। अच्छा, हीटिंग पर भी कोई ग्रांट्स मिलती हैं मकान को गर्म रखने के लिए? ये हीटिंग के ऊपर गवर्नमेंट ने 2010 में एक स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई थी, रिन्यूएबल हीट इंसेंटिव्स। उसमें यह है कि आप जितनी हीट आप कोई भी चीज़ लगा लें, सोलर थर्मल पैनल लगा लें, आप अपना घर का पानी उसमें से या बिजनेस का पानी उसमें से गर्म करते हैं, तो अभी आपको जारी बात है पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे, आप टेक्नोलॉजी ऊपर लगा रहे हो, तो गवर्नमेंट आपको क्या फ़ायदा उसमें से करती है कि आप रिन्यूएबल हीट इंसेंटिव एक ऐसी स्कीम निकाली है कि जैसे जैसे आप जितनी बिजली इस्तेमाल करते हैं, जितने यूनिट इस्तेमाल कर रहे हैं, बिजली आप इस्तेमाल कर रहे हो, पैसे उसके आपको गवर्नमेंट दे रही है। आप हीटिंग आप ले रहे हो तो गवर्नमेंट आपको पे कर रही है। इन द अदर वर्ड्स, एक गवर्नमेंट आपको एक हेल्प कर रही है क्योंकि आपने एक इन्वेस्टमेंट की है जी। अभी यही स्कीम ये अप्रैल इसी साल में अप्रैल में ये रिन्यूएबल हीट इंटेंसिव गवर्नमेंट कोई और टेक्नोलॉजी भी जैसा कि लगा रहे हैं आप, उसमें मदद करती है इसके अलावा? जदीद टेक्नोलॉजी कोई आप लगाना चाह रहे हैं अपने हाउस में या अपने दफ्तर में या अपने कारोबार में, तो उसमें को गवर्नमेंट मदद करेगी? गवर्नमेंट बिल्कुल, गवर्नमेंट तो हर सूरत से जितना गवर्नमेंट के लिए मुमकिन हो सकता है। ये एक किस्म की यूरोप के तमाम मुल्कों के दरमियान में एक किस्म की एक दौड़ है। इनमें स्कैंडिनेवियन कंट्रीज, जर्मनी, यूके, ये कुछ कंट्रीज हैं, इनमें आपस में ये दौड़ है। हर कंट्री चाहता है कि मैं दूसरे कंट्री से सस्टेनेबिलिटी में एक कदम आगे रहूं। ये गवर्नमेंट ने एक स्कीम इंट्रोड्यूस करवाई है, ग्रीन डील। इसमें ये एक स्पेशली डोमेस्टिक एनर्जी असेसर, ये आपके ये घर में आता है, आपके घर की बहुत सारी चीज़ों को देखता है, उसमें आपको एक सर्टिफिकेट बनाकर देता है जिसे कहते हैं एनर्जी परफॉर्मेंस सर्टिफिकेट।
تو اس سرٹیفکیٹ کے اوپر آپ کے اوپر آپ کو پورے گھر کو جیسا کہ وہ اس کا سارا حساب کتاب لگایا ہوتا ہے تو اس کے اوپر وہ دیکھا جاتا ہے, اس میں سرٹیفکیٹ میں ریکمنڈیشنز ہوتی ہیں ٹھیک کہ آپ کے گھر کو اس چیز کی ضرورت ہے. تو وہ فری آف کاسٹ ہوتا ہے یا گورنمنٹ کی طرف سے یا پرائیویٹ ادارے ہوتے ہیں؟ نہیں, یہ اس میں ابھی آپ کی ریکمنڈیشنز میں ہوں گی, ابھی اسی کو گرین ڈیل کہتے ہیں. ابھی ریکمنڈیشن میں کچھ چیزیں, فار ایگزامپل ریکمنڈیشن میں بوائلر آ گیا تو وہ ڈپینڈ کرتا ہے, وہ آپ کو گورنمنٹ آپ کو فری بوائلر دے دے گی, یہ گرین ڈیل کہتے ہیں. ابھی اگر یہ آ گیا آپ کی ریکمنڈیشن میں سولر پینلز آتے ہیں, سولر پینل ابھی 15-20 ہزار پاؤنڈ کے لگیں گے تو وہ گورنمنٹ فلی تو نہیں فنڈ کرے گی, تو اس میں گورنمنٹ آپ کے ساتھ ایک ڈیل بنائے گی. گورنمنٹ آپ کو بولے گی ہاں ہم کرتے ہیں, گورنمنٹ آپ کے گھر کے اوپر لا کر انویسٹ کر دے گی, اور اس میں پھر آپ کو ہوگا آپ جتنی انرجی بچائیں گے, اگر سولر پینل سے آپ بجلی بنا رہے ہیں, آپ جتنی انرجی بچائیں گے, فار ایگزامپل آپ 2 پاؤنڈ کی انرجی بچاتے ہیں تو آپ وہ 2 پاؤنڈ اپنے پاس رکھنے کی بجائے گورنمنٹ کو پے بیک کر دیں گے, کیونکہ گورنمنٹ نے آپ کے گھر کے اوپر لگایا ہے. اسے گولڈن رول ٹیکنالوجیکل گورنمنٹ کے الفاظ میں کہتے ہیں کہ یہ گولڈن رول ہے کہ آپ جتنا بچا رہے ہو اس سے زیادہ آپ کسی کو کچھ نہیں دے رہے ہو, تو آپ کسی بھی ہاتھ سے کچھ نہیں کھو رہے. اچھا, یہ جو سرٹیفکیٹ ہے EPC, جی اس کو حاصل کرنے کے لیے کوئی فیس بھی دینی پڑتی ہے کیا؟ جی بالکل, یہ ڈومیسٹک انرجی اسیسر کو ایک پروفیشن ہے. ٹھیک ہے, میں ادارہ ہے. میں بذات خود کوالیفائڈ ہوں, ڈومیسٹک انرجی اسیسر بھی ہوں. تو یہ بہت سے ادارے اور بھی ہوں گے, ان سے رجوع کیا جا سکتا ہے؟ جی بالکل. اس میں جب یہ انرجی اسیسر کسی گھر میں جاتا ہے اس کا سروے کرنے کے, یہ ڈومیسٹک انرجی اسیسر بھی ہوتا ہے, کمرشل بھی ہوتا ہے, اس میں وہ کچھ چیزوں کو مد نظر رکھتا ہے جس میں یعنی اس کا نقصان نہیں ہے, فائدہ ہی ہے. جی ہاں, تو اس میں وہ جب آپ کے گھر میں جاتا ہے تو آپ کی ہیٹنگ کا کیسا سسٹم چل رہا ہے, اور رینیوبل ٹیکنالوجیز کون سی لگی ہوئی ہیں, یعنی وہ فائدہ دے گا سرٹیفکیٹ دینے میں. جی ہاں بالکل. بہت شکریہ جی آپ دونوں حضرات کا, آپ تشریف لائے, اور وقت اتنا ہی تھا میرے پاس. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں بیٹھیں گے, موضوع تھا ہیٹ ریکوری کے بارے میں, وہ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں ہم ڈسکس کر لیں گے. ہمیں وقت اجازت نہیں دے رہا. آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ, آپ تشریف لائے ہمارے اسٹوڈیو میں. ناظرین آپ کا بھی شکریہ. اگر کوئی سوال رہ گیا ہو, کیونکہ یہ ٹیکنیکل پروگرام ہے, اس میں بہت سی باتیں ایسی ہیں, تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو علی حسنین صاحب بھی اور امجد صاحب بھی وضاحت کر دیں گے. آپ ہمیں کال کیجیے گا اور معلومات حاصل کر سکتے ہیں. اپنے میزبان عظیم علی کو پروگرام ختم کرنے کی اجازت دیجیے گا. اللہ نے چاہا تو پھر ملیں گے. اللہ حافظ.